अस्सलाम वालेकुम। मेट्रो वन से बज़्म शायरी की एक और खूबसूरत शाम लिए मैं सना गौरी आपके सामने हाजिर हूँ। आज मेरे साथ कौन मौजूद हैं? आज मेरे साथ मौजूद हैं यासिर सईद सिद्दीकी साहब। नौजवान नस्ल के नुमाइंदा शायर हैं, बिजनेसमैन हैं और बहुत से तारुफ। और आप इनको देखते रहते हैं कराची में मुख्तलिफ मुशायरों में। इनका कलाम बहुत सुना जाता है और बहुत इनको जो है वो एहतमाम से मदऊ भी किया जाता है। जी यासिर साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपके खैरियत से। तारुफ में कहीं कमी तो नहीं रह नहीं गई? नहीं, मुकम्मल तारुफ है आप माशाल्लाह बहुत अच्छा कर रही हैं जी। अच्छा, ये बताइए कि आपसे हमने कहा कि नौजवान नस्ल के नुमाइंदा शायर हैं और जाहिर सी बात है कि आपने कलाम जो है वो किया, इतना लिखा है, पढ़ा है। आप ये बताएं कि कब से ये सिलसिला शुरू हुआ? लफ्ज़ों की जो बुनत है, कब आपका एहसास हुआ कि मुझे इसको सफ़ाई करतास पे लाना चाहिए? नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सही आपने कहा कि नहीं, तकरीबन 10-12 साल पहले आप समझ लीजिए कि मैंने बाकायदा तौर पे अपने शेरी सफ़र का आगाज़ किया। शायर जहाँ तक होता है कि वो तो पैदाइशी शायर होता है। कोई शायर अगर कहा जाए कि आज से वो शायर बना है तो मैं मेरे लिए ये बात मानने को तस्लीम नहीं करता इस बात को। तो शायर तो पैदा होता है। यानी कि आप भी कहना चाहते हैं खुदादाद सलाहियत है? जी बिल्कुल, ये होती है। क्योंकि मैं अगर कोई कहे कि मुझे शायर बना दो तो मैं कहूँगा कि यार आप शायर बन नहीं सकते। शायर को आप तराश सकते हैं, उसके अंदर निखार पैदा किया जा सकता है। तो शायरी का सफ़र तो अगर मैं कहूँ तो मैं तो शायर पैदा हुआ। लेकिन जहाँ तक आप समझती हैं कि मैं बाकायदा मुशायरों में शिरकत करने लगा, ज़ाहिर है कि जब कलाम बिल्कुल इब्तिदाई दौर से आपके गुजर रहा होता है तो शुरू में तो नापुख्ता होता है, बिल्कुल पुख्तगी उसमें नहीं होती। लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता जैसे उसके अंदर जो है वो वज़न के साथ आने लगता है तो फिर मुशायरों में शिरकत करने का मौका आपकी मिला। बात से ये नतीजा अखज़ किया जाए कि जो भी कलाम होता है उसको जो शुरू के स्टेटस में हम होते हैं, नए शोरा आते हैं तो उनको अपने उस्तादों की ज़रूरत पड़ती है। जी बिल्कुल, बग़ैर उस्ताद के सहारा लिए तो मैं समझता हूँ कि फिर अब आप मुकम्मल शायर नहीं बन सकते ना। ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ आजकल जो नई नस्ल, जो नौजवान, क्योंकि मैं जिसकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ, उसका सबसे बड़ा एक मसला ये है कि उसने जो है वो इल्म हासिल करना छोड़ दिया, उसने पढ़ना छोड़ दिया। अब हमारे यहाँ ज़्यादातर शायरी सुनाने वाले शायर तो बहुत मौजूद हैं, शायरी सुनने वाले शायर बहुत कम मौजूद हैं। तो जब तक आप कोई अच्छा कलाम पढ़ेंगे नहीं, अच्छा कलाम सुनेंगे नहीं, तो फिर आपके अंदर सीखने का जो एक सिलसिला है ना वो रुक जाता है। अच्छा, एक बात अज़राए मज़ाक से जी, ऐसा होता है कि वाकई जो शायर हैं वो बस सुनाना चाहते हैं, सुनना नहीं चाहते? देखिए, बात ये है कि सुनाने का हक है उसे। मैं ये इस बात को नहीं रद्द कर रहा कि आप सुनाए नहीं। ज़ाहिर है कि एक शेर, एक गज़ल आपने कही है, हो सकता है सारी रात जाग कर आपने गज़ल मुकम्मल की हो, आप उसे सुनाएं। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ अक्सरियत ये कि आप न सिर्फ सुनाने के अलावा आप दूसरे को सुनना भी ज़रूरी। मैं एक शहर में कई मुशायरे ऐसे होते हैं जहाँ मेरी कोशिश होती है कि अगर मुझे ना भी उन्होंने इनवाइट किया तो मैं सुनने के लिए जाऊँ। हमारे सीनियर असातिज़ा हैं, जो बड़े शायर हैं, जो हमारे इस वक्त शहर में हम कलाम पढ़ रहे हैं, उनका जब आप कलाम सुनते हैं तो वो जहन के किसी न किसी गोशे में महफूज हो रहा होता है। और फिर जब हम खुद कुछ कहने जा रहे होते हैं तो उसी में से अल्फाज का ज़ख़ीरा समेट कर और फिर उसको किसी पेपर पे ला कर गज़ल की शक्ल में हम उसे तरतीब देते हैं। यासिर साहब, मुझे ये बताइए कि लफ्ज़ों का ज़ख़ीरा कभी कम भी हो जाता है? उसकी वजह यही है कि आप अगर मुताला नहीं करेंगे, अगर आप अपना मुताला वसी करेंगे, जितना ज़्यादा आपका मुताला वसी होगा उतने ज़्यादा आपके पास अल्फाजों का ज़ख़ीरा होगा। आप अगर पढ़ेंगे नहीं, अब हमारा मसला ये है कि हम फेसबुक से ज़्यादा आगे पढ़ना ही नहीं चाहते। तो असल कलाम जो है वो हमारे असातिज़ा का कलाम है। आप मीर को पढ़ें, आप गालिब को पढ़ें, आप दर्द को पढ़ें। जब तक आपके अंदर दर्द का दर्द नहीं समाएगा, जब तक मीर की मीरास नहीं मिलेगी, गालिब आप पर गालिब नहीं आएगा, तो आप एक मुकम्मल शायर बन ही नहीं सकते। तो ये तो हमारा मतलब असासा है और इसको हमने संभाल के रखना है और इसी में से ही, इसी समंदर में से अपने हिस्से की कुछ बाल्टियां भर के अपने कलाम को आगे लेकर चलना है। तो अच्छा, किस को पढ़ा आपने और कौन बहुत ज़्यादा आपको जो है मुतासर करता है? देखिए, जो इन शायरों का नाम लिया तो ये तो वो शोरा हजरात हैं। अगर कोई कहे कि मैंने इनको नहीं पढ़ा तो मैं समझता हूँ फिर अभी आप शायरी के दबिस्तान में आपने कदम ही नहीं रखा। तो ये तो वो शोरा हजरात हैं जिनको तो आपने पढ़ना ही पढ़ना है। और उसके बाद फिर फराज को आप पढ़ें, फैज़ साहब को पढ़ें। फराज साहब की शायरी मैं समझता हूँ एक बहुत बेहतरीन मतलब रहनुमाई मिलती है उससे। और फिर अपने हम असर जो शोरा इस वक्त जो शहर में मौजूद हैं, बहुत अच्छा कलाम कह रहे हैं। सीनियर शायर हैं कैसर वजदी साहब, बहुत भरपूर कलाम कह रहे हैं। इस तरह से सबीन सैफ साहिबा हैं, वो बहुत अच्छी शायरी कर रही हैं। तो ये तमाम लोगों के साथ उठना बैठना, इनसे सीखना, मुझे ये एजाज़ हासिल है। मेरे वालिद साहब भी क्योंकि शायर हैं, सीनियर शायर हैं इस शहर के,
تو ان سے بھی سیکھتا رہتا ہوں، اور ان کے جتنے فرینڈ سرکل کے لوگ ہیں، جاذب قریشی صاحب ہو گئے، رفیع الدین راز صاحب ہو گئے، اور اس کے علاوہ جتنے منظر ایوبی صاحب ہو گئے، یہ تمام لوگ ہیں. کیونکہ ان لوگوں سے ملنا جلنا رہتا ہے تو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو یہ اساتذہ لوگ ہیں، ان لوگوں سے پوچھتا ہوں. اچھا، آپ نے اپنے والد صاحب کا ذکر جی. کیا کہ شاعر ہیں، بالکل. اور جو ہے وہ ایک مقام ہے ان کا ادب میں. یہ بتائیے جب آپ نے شعر کہنا شروع کیا تو انہوں نے اصلاح کی، ڈانٹا، کیا ہوا تھا؟ نہیں، ڈانٹا تو یوں نہیں، کیونکہ جب انہوں نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ یہ زبردستی کا شاعر نہیں ہے، تو ڈانٹ تک کی تو الحمدللہ نوبت نہیں آئی. لیکن اصلاح کی جہاں تک معاملات ہیں، بالکل کوئی غزل کہتا ہوں اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کہیں پر مجھے کوئی کمی بیشی محسوس ہوتی ہے تو والد صاحب کو بھی دکھاتا ہوں، اس کے علاوہ دوسرے سینئر شعراء سے بھی اس سلسلے میں ہیلپ لیتا ہوں. اور بہت سے ایسا کلام ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت نہیں ہے تو وہ ڈائریکٹ مشاعروں میں پڑھ دیتا ہوں اور داد سمیٹ لیتا ہوں. تو اب میں چاہوں گا کہ اپنی یہ غزل جو میں نے سب سے پہلی یہ غزل یہاں جس سے میں نے اس میں اپنے شاعری کے سفر کا آغاز کیا، وہ یہاں اس شہر میں ایک طرح ہی مشاعرہ ہو رہا تھا، اس سلسلے میں ایک طرح مشرا طرح دیا گیا. تو وہ جب میری نظر سے گزرا تو میں نے کہا کہ کچھ میں بھی اس پر اپنی طبع آزمائی کروں گا. پھر وہ میں نے اس مشاعرے میں پڑھا جا کے اور بڑی پذیرائی ملی. تو شعر پڑھتا ہوں کہ اتنے رسوا ہوئے ہیں در در سے، اتنے رسوا ہوئے ہیں در در سے، خوف آنے لگا ہے ہر گھر سے. واہ، کیا کہنے، کیا کہنے. اتنے رسوا ہوئے ہیں در در سے، خوف آنے لگا ہے ہر گھر سے. اور وہ جو خود کو بڑا سمجھتے ہیں، وہ جو خود کو بڑا سمجھتے ہیں، آئیں دیکھیں مجھے برابر سے. کیا کہنے، بہت اچھے. وہ جو خود کو بڑا سمجھتے ہیں، آئیں دیکھیں مجھے برابر سے. اور یہ شعر دیکھیے گا کہ پیاس میری وہ کیا بجھائے گا، پیاس میری وہ کیا بجھائے گا، جا کے کہہ دے کوئی سمندر سے. پیاس میری وہ کیا بجھائے گا، جا کے کہہ دے کوئی سمندر سے. اور یہ شعر دیکھیے گا کہ ہر طرف بولتے ہیں سناٹے. یہ بیٹی کی رخصتی کے حوالے کو منظر کو سامنے رکھ کر دیکھیے گا اس شعر کو اس تناظر میں کہ ہر طرف بولتے ہیں سناٹے، جب سے رخصت ہوئی ہے وہ گھر سے. ہر طرف بولتے ہیں سناٹے، جب سے رخصت ہوئی ہے وہ گھر سے. لوگ چہرہ شناس ہوتے ہیں، لوگ چہرہ شناس ہوتے ہیں، کتنا بدلو گے خود کو باہر سے. لوگ چہرہ شناس ہوتے ہیں، کتنا بدلو گے خود کو باہر سے. اتنے رسوا ہوئے ہیں در در سے، خوف آنے لگا ہے ہر گھر سے. کیا کہنے، کیا کہنے. یہ جو آپ نے شعر کہا، اس کو واپس سے کچھ کہنا چاہیے نا، تاکہ لوگ جو ہے اس کو بہت اچھی طرح سے ایک اور دفعہ اپنے اندر آبزرو کر لیں. جی، لوگ چہرہ شناس ہوتے ہیں، کتنا بدلو گے خود کو باہر سے. یہ اسی تناظر میں یہ بات کہی میں نے کہ دیکھیں نا کہ اب اس وقت جو ہم نے چہروں پہ نئے کئی چہرے چڑھائے ہوئے ہیں تو انسان اب پہچان لیا جاتا ہے اپنے مزاج سے، گفتگو سے. تو بس اسی تناظر میں یہ شعر ایک شاعر، ایک ادیب معاشرے کا درد رکھتا ہے اپنے اندر. اس کو جب آس پاس اپنا ماحول دیکھتا ہے، ہمارے پاکستان میں اور ہمارا شہر جو ہے ہمارا، خاص طور پہ کراچی سے ہمارا تعلق ہے، جب آپ باہر نکلتے ہیں تو سوچتے ہیں کیا ہو رہا ہے یہاں وہاں، اس کے بعد آپ کے لفظ جو ہیں وہ خود بخود اندر سے آتے ہیں آپ کے. بالکل ایسے. یہ دیکھیں شاعر جو ہے نا وہ ایک حساس بندہ ہوتا ہے. ایک عام فرد میں اور شاعر میں جو ایک سب سے بڑا فرق ہے وہ یہ کہ شاعر ان چیزوں کو بھی اپنے اوپر محسوس کر رہا ہوتا ہے جو ایک عام آدمی محسوس نہیں کر پا رہا ہوتا. اور یہی وجہ ہے کہ جب وہ چیزیں وہ محسوس کر رہا ہوتا ہے تو اندر سے ایک قوت جو ہے وہ اسے کلام لکھنے کے اوپر مجبور کر رہی ہوتی ہے. اور پھر وہی چیز پھر اس کے آپ کو کلام میں نے ایک جگہ پڑھا کہ اگر کسی دور کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ دور کیسا تھا تو اس وقت کے لکھنے والے کلام کو آپ اٹھا کر پڑھ لیں تو آپ اس دور کو سمجھ جائیں گے کہ اس میں کیا کیا واقعات ہوئے تھے یا اس زمانے میں کیا حالات رہے تھے یا کیسے واقعات تھے. تو شاعر تو اپنے دور کا سفیر ہوتا ہے، وہ تو حساس ہوتا ہے اور وہ وہی چیز لکھ رہا ہوتا ہے جو اس کے ارد گرد جو جن تجربات سے، جن مشاہدات سے وہ گزر رہا ہوتا ہے. جی ایسے مجھے یہ بتائیے گا کہ فنون لطیفہ کی اور اصناف جو ہیں، فلم ہے، تھیٹر ہے، آپ کی جو ڈرامہ ہے، موسیقی ہے، اس میں کتنی دلچسپی ہے آپ کو؟ دیکھیے اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ وہ موسیقی سے نابلد ہے تو شاعری تو میں سمجھتا ہوں موسیقی کی ہی دوسری شکل ہے.
موسیقی جو ہے وہ آپ جو ہے وہ مختلف ردھم میں کچھ چیزیں پر کام کر رہے ہوتے ہیں، اور شاعری بھی جو ہے وہ وزن اور بحر کے ساتھ ہی جڑی ہوئی ہوتی ہے. تو شاعر کا اور میوزک کا تو یہ بڑا سمجھ لیں چولی دامن کا ساتھ ہے. تو یہ تمام چیزیں جب تک آپ اگر اس سے واقف نہیں ہیں، آپ کے اندر ایک میوزک، انر میوزک ہر شخص کے اندر موجود ہوتا ہے، اور اگر وہ آپ کے اندر موجود ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک اچھے شاعر بننے کی آپ کے اندر صلاحیت ہوتی ہے. بہت سے ایسے لوگوں سے میں ملاقات ہوتی ہے کہ ان کے پاس خیال بہت اچھا ہے لیکن اندر ردھم نہیں ہے، تو وہ کبھی بھی کتنا اچھا خیال کیوں نہ ہو، وہ اچھا شعر موضوع نہیں کر پا رہے ہوتے. اور یہی وہ فرق ہوتا ہے کہ جو میں کہتا ہوں کہ شاعر پیدا ہوتا ہے تو وہ شاعری جو اس کے اندر ہوتی ہے وہ پھر باہر آتی ہے. آپ نے حالات کی بات کی تو میں ایک کلام جو ہے اس وقت کے حالات کے مطابق آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں کہ لفافوں کی صحافت کر رہے ہیں، لفافوں کی صحافت کر رہے ہیں، امانت میں خیانت کر رہے ہیں. لفافوں کی صحافت کر رہے ہیں، امانت میں خیانت کر رہے ہیں. اور یہ شعر دیکھیں کہ وہ جن کے ہاتھ میں ہر فیصلہ تھا، وہ جن کے ہاتھ میں ہر فیصلہ تھا وہی الٹی شکایت کر رہے ہیں. وہ جن کے ہاتھ میں ہر فیصلہ تھا وہی الٹی شکایت کر رہے ہیں. اور یہ شعر دیکھیں کہ انہیں شاید کبھی مرنا نہیں ہے، انہیں شاید کبھی مرنا نہیں ہے جو لاشوں پر سیاست کر رہے ہیں. انہیں شاید کبھی مرنا نہیں ہے جو لاشوں پر سیاست کر رہے ہیں. اور شعر دیکھیں کہ جسے دیکھو وہی عاجز ہے ان سے، جسے دیکھو وہی عاجز ہے ان سے. یہ کہتے ہیں کہ خدمت کر رہے ہیں، جسے دیکھو وہی عاجز ہے ان سے. یہ کہتے ہیں کہ خدمت کر رہے ہیں، لفافوں کی صحافت کر رہے ہیں، امانت میں خیانت کر رہے ہیں. اور یہ ذرا سا اس میں مزاح کا بھی تھوڑا سا پہلو آ گیا کہ خدا جانے انہیں کیا ہو گیا ہے، یہ خدا جانے انہیں کیا ہو گیا ہے، بڑھاپے میں شرارت کر رہے ہیں. خدا جانے انہیں کیا ہو گیا ہے، بڑھاپے میں شرارت کر رہے ہیں. لفافوں کی صحافت کر رہے ہیں، امانت میں خیانت کر رہے ہیں. اچھا، اس کے بعد مجھے کچھ اندازہ ہوا کہ آپ کو سیاست میں بھی تھوڑی سی دلچسپی ہے، آپ اس میں ان امور میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں؟ سیاست میں اس حد تک دلچسپی ہے کیونکہ میں ظاہر ہے کہ نوجوان نسل کی نمائندگی کر رہا ہوں، اور تو ظاہر ہے کہ ایک زندہ دل آدمی، زندہ سوچ، زندہ ذہن رکھنے والا اپنے ارد گرد ماحول کا اس کے اوپر اثر پڑتا ہے یقیناً. تو اس حد تک تو دلچسپی ہے. باقی تو بس ہمارے آپ کے سامنے ہے کہ جو سیاست ہو رہی ہے وہ کس حد تک ہے اور اس میں کس حد تک ہم اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. تو اپنا کردار اسی صورت میں ادا کرتے ہیں کہ بس کچھ اچھا لکھ دیا جائے تاکہ جو ہے وہ آگے اپنا رول، اپنا حصہ ادا کرتا رہتا ہوں سیاست میں. بالکل، نوجوانوں کے لیے تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ اس طرف آئیں اور پڑھیں اس چیز کو. جو ہے شاعری میں بھی آنا چاہیے، تبدیلی کی چیزوں کو آنا چاہیے، نئی نسل کو جو ہے پرامین ہونا چاہیے. یہ قطعہ آپ کو سناتا چلوں. پاکستان کیونکہ ایک خواب کی صورت میں ہم نے دیکھا اور ہمیں ملا، لیکن ابھی بھی بہت سی ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں. ظاہر ہے کہ ہمیں تو یہ نعمتوں کی صورت میں ملا ہے. تو اسی تناظر میں قطعہ آپ کی خوبصورت اور اپنے سامعین کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ تصور میں جو ممکن ہی نہیں تھے، تصور میں جو ممکن ہی نہیں تھے، ہم ایسے سانحوں سے گزرے ہیں. تصور میں جو ممکن ہی نہیں تھے، ہم ایسے سانحوں سے گزرے ہیں. وہاں جن حادثوں کا خدشہ تھا یہاں ان حادثوں سے گزرے ہیں. تصور میں جو ممکن ہی نہیں تھے، ہم ایسے سانحوں سے گزرے ہیں. وہاں جن حادثوں کا خدشہ تھا یہاں ان حادثوں سے گزرے ہیں. لیکن پھر بھی ہم کوشش کر رہے ہیں اپنے ملک کے لیے. دیکھیں جس حد تک بہتری ہو، ہم تو دعا گو ہیں کہ بہتری کی طرف ایک ادیب، ایک شاعر جو ہے وہ معاشرے کے ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ کردار ادا کرتا ہے. جس طرح ایک ڈرامہ ہے، فلم ہے، یہ چیزیں بھی اپنی جگہ جو ہیں بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہیں. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. یاسر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزید بہت اچھی اچھی گفتگو جو ہے وہ آپ کے ساتھ شامل کریں گے، لیکن یہاں ایک وقت ہوتا ہے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا.
بریک کے بعد آپ کے سامنے ہم حاضر ہیں. یاسر سعید صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. باتیں اتنی ہیں کہ ختم ہی نہیں ہو رہی, کیونکہ نوجوان نسل کے شاعر ہیں اور نوجوانوں کے بہت سے مسائل ہیں جو کہ نوجوان سننا چاہتے ہیں, لیکن شاعری بھی ضروری ہے. تو یاسر سعید صدیقی صاحب سے ہم جو ہے گزارش کریں گے کہ اپنا کلام سنائیں. جی بہت شکریہ. میں بالکل تازہ غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ بس یہی مانگتا رہتا ہوں دعا رہنے دے, بس یہی مانگتا رہتا ہوں دعا رہنے دے, اس کے ہونٹوں پہ ہنسی میرے خدا رہنے دے. کیا کہنے, بس یہی مانگتا رہتا ہوں دعا رہنے دے, اس کے ہونٹوں پہ ہنسی میرے خدا رہنے دے. اور یہ شعر دیکھیے گا کہ تم اگر دے نہیں سکتے ہو محبت مجھ کو, تم اگر دے نہیں سکتے ہو محبت مجھ کو, اپنی چوکھٹ پہ مجھے یوں ہی پڑا رہنے دے. تم اگر دے نہیں سکتے ہو محبت مجھ کو, اپنی چوکھٹ پہ مجھے یوں ہی پڑا رہنے دے. اور میں بھی دیکھوں کہ میرے بات کا منظر کیا ہے, میں بھی دیکھوں کہ میرے بات کا منظر کیا ہے, میری آنکھوں کو ذرا دیر کھلا رہنے دے. میں بھی دیکھوں تو میرے بات کا منظر کیا ہے, میری آنکھوں کو ذرا دیر کھلا رہنے دے. اور وہ بجھانا بھی اگر چاہیں چراغوں کو میرے, وہ بجھانا بھی اگر چاہیں چراغوں کو میرے دشمن کے لیے اتنی ہوا رہنے دے, میرے دشمن کے لیے اتنی ہوا رہنے دے. اور یہ شعر دیکھیے گا کہ گر گرانا ہے ضروری تو گرا دے مجھ کو, گر گرانا ہے ضروری تو گرا دے مجھ کو, کم سے کم پیڑ تو آنگن کا کھڑا رہنے دے. گر گرانا ہے ضروری تو گرا دے مجھ کو, کم سے کم پیڑ تو آنگن کا کھڑا رہنے دے. اور تم کو سوچوں تو میری آنکھ میں آنسو آئیں, تم کو سوچوں تو میری آنکھ میں آنسو آئیں, یہ تعلق تو میرے ساتھ جڑا رہنے دے. تم کو سوچوں تو میری آنکھ میں آنسو آئیں, یہ تعلق تو میرے ساتھ جڑا رہنے دے. بس یہی مانگتا رہتا ہوں دعا رہنے دے, اس کے ہونٹوں پہ ہنسی میرے خدا رہنے دے. آپ کو اپنا جو اتنا کلام ہے, آپ نے رومانوی کلام بھی کہا, آپ نے جو ہے وہ سوشل ایشوز پہ بھی لکھا, کس میں زیادہ کمفرٹیبل ہوتے ہیں, کیا کہنے میں آپ کو مزہ آتا ہے؟ دیکھیے میں کیونکہ نوجوان ہوں اور مجھے زیادہ مزہ آتا ہے رومانوی شاعری میں, تو میری غزلوں میں آپ کو زیادہ وہی مزاج ملے گا. اور اس وقت فی زمانہ جو ہے وہ ہمارا جو سامع ہے وہ بھی یہی سننا چاہ رہا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ کیونکہ ارد گرد کے ماحول کا بھی اثر میرے اوپر پڑ رہا ہے, تو وہ شاعری بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے اور رومانوی شاعری بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے. اب ایک اور غزل آپ کو سناتا ہوں کہ پچھلی یادوں کو بھلاؤں گا چلا جاؤں گا, پچھلی یادوں کو بھلاؤں گا چلا جاؤں گا, میں تیرے شہر میں آؤں گا چلا جاؤں گا, پچھلی یادوں کو بھلاؤں گا چلا جاؤں گا, میں تیرے شہر میں آؤں گا چلا جاؤں گا, اور اپنی آنکھوں میں ذرا دیر ٹھہرنے دے مجھے. یہ شعر دیکھیے گا کہ اپنی آنکھوں میں ذرا دیر ٹھہرنے دے مجھے, اپنے خوابوں کو اٹھاؤں گا چلا جاؤں گا, اپنی آنکھوں میں ذرا دیر ٹھہرنے دے مجھے, اپنے خوابوں کو اٹھاؤں گا چلا جاؤں گا, اور وہ جو لکھا تھا تیرا نام. وقفے کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں. پروگرام ہمارا بزم شاعری اور بزم شاعری میں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں یاسر سعید صدیقی صاحب. بات ہو رہی تھی کچھ ریڈنگ کی, بات ہو رہی ہے اردو زبان کی, اور بات ہو رہی ہے ادب کی. یاسر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اردو سے آپ کی خاص نفرت, خاص محبت, اور آپ نے کچھ اشعار بھی ہمارے ساتھ جو ہے شامل کیے. میں چاہوں گی مزید آپ کو, میں اور کچھ قطعات بھی سامعین کی نظر کرتا ہوں, اور ان قطعات سے پہلے ایک شعر جو میں نے اپنی بیٹی کی پیدائش پہ کہا وہ میں ضروری سنانا پسند کروں گا کہ میری ہی تصویر بنا کر مجھ کو دی, میری ہی تصویر بنا کر مجھ کو دی, اس نے ایک جاگیر بنا کر مجھ کو دی. یہ میں نے ایک شعر اپنی بیٹی کی پیدائش پہ کہا, تو میں نے کہا کہ یہ سناؤں آپ کو. اور تو جو ہے بیٹی کی محبت ایک خاص حیثیت رکھتی ہے. بالکل. اچھا میں اب کچھ وہ اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں جو میں نے اردو سے محبت کرنے والوں کے لیے کہے, اردو ادب سے محبت کرنے والے کے لیے کہے کہ دھوپ میں سائبان ہے اردو, دھوپ میں سائبان ہے اردو, تیر جملے کمان ہے اردو, دھوپ میں سائبان ہے اردو, تیر جملے کمان ہے اردو, اپنا لہجہ سنبھالیے صاحب میرے گھر کی زبان ہے اردو. دھوپ میں سائبان ہے اردو, تیر جملے کمان ہے اردو, اپنا لہجہ سنبھالیے صاحب
मेरे घर की जुबान है उर्दू। और एक कता और देखिएगा कि सबसे ऊंची उड़ान रखता हूँ, सबसे ऊंची उड़ान रखता हूँ, अपने पुरखों का मान रखता हूँ, सबसे ऊंची उड़ान रखता हूँ, अपने पुरखों का मान रखता हूँ। मेरा लहजा बता रहा होगा, मुंह में उर्दू जबान रखता हूँ। क्या कहने बहुत शुक्रिया कि सबसे ऊंची उड़ान रखता हूँ, अपने पुरखों का मान रखता हूँ। मेरा लहजा बता रहा होगा, मुंह में उर्दू जबान रखता हूँ। बहुत शुक्रिया। और एक कता और देखिएगा कि क्या बताऊं मैं अपने बारे में, क्या बताऊं मैं अपने बारे में, एक दुनिया खंगाल रखी है। क्या बताऊं मैं अपने बारे में, एक दुनिया खंगाल रखी है। शायरी तो बस एक बहाना है, मैंने उर्दू संभाल रखी है। बहुत शुक्रिया। क्या बताऊं मैं अपने बारे में, एक दुनिया खंगाल रखी है। शायरी तो बस एक बहाना है, मैंने उर्दू संभाल रखी है। बहुत शुक्रिया। और एक और शेर देखिएगा कि कितनी मीठी अपनी जुबान है, कितनी मीठी अपनी जुबान है, रस कानों में घोल रही है। कितनी मीठी अपनी जुबान है, रस कानों में घोल रही है। इस बोली को कम न समझना, दुनिया उर्दू बोल रही है। कितनी मीठी अपनी जुबान है, रस कानों में घोल रही है। इस बोली को कम न समझना, दुनिया उर्दू बोल रही है। बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, मुझे ये बताइए आप जी, कि ये जो सारा सिलसिला है, बिजनेस भी लेके चल रहे हैं, घर लेके चल रहे हैं, शायरी लेके चल रहे हैं, कैसे मैनेज करते हैं सब कुछ? देखिए, शायरी तो मजबूर करती है अपने आप को कहलवाने के लिए, बिजनेस करना पड़ता है। लेकिन आप ये समझें कि अगर आप जेन्युइन शायर हैं तो शायरी तो अपने आप को कहलवा लेती है। अब उसके लिए जाहिर है कि बिजनेस औकात में तो मसरूफ़ रहते हुए तो एक ख़ास माहौल आपको डेवलप करना होता है जब आप अच्छी शायरी करना चाहते हैं। तो रात का बेशतर वक्त फिर मैं इस शायरी को देता हूँ, और वो वक्त सुकून का भी होता है, घर की मामलात की तरफ से भी आसानी होती है। तो फिर ज़्यादातर अशार जो है वो मैंने जितना ज़्यादातर कलाम कहा है वो फिर रात के 12-1 बजे के बाद जो है वो फिर ये वक्त जो है मैं अपनी शायरी के लिए, अपने मुताले के लिए रखता हूँ। ज़्यादातर क्रिएटिव लोग जो है वो रात को जाग के ही जो है अपना काम कर रहे होते हैं, और ये सिलसिला एक और अपना कलाम आपकी खूबसूरत समातों की नजर दूं कि उसने रखी संभाल कर दुनिया, उसने रखी संभाल कर दुनिया, मैंने रख दी उछाल कर दुनिया। क्या कहने, उसने रखी संभाल कर दुनिया, मैंने रख दी उछाल कर दुनिया, और हाथ उसके भी कुछ नहीं आया, हाथ उसके भी कुछ नहीं आया, जिसने देखी संभाल कर दुनिया। हाथ उसके भी कुछ नहीं आया, जिसने देखी खंगाल कर दुनिया। और शेर देखिएगा कि रफ्ता रफ्ता ये जड़ पकड़ लेगी, रफ्ता रफ्ता ये जड़ पकड़ लेगी, दिल से रखो निकाल कर दुनिया। रफ्ता रफ्ता ये जड़ पकड़ लेगी, दिल से रखो निकाल कर दुनिया। और ये शेर देखिएगा, आपको पसंद आएगा कि आ गए होश अब ठिकाने पर, आ गए होश अब ठिकाने पर, और रखो संभाल कर दुनिया। क्या कहने, आ गए होश अब ठिकाने पर, और रखो संभाल कर दुनिया। और ये शेर देखें कि उसने पूछा कि क्या छुपाया है, उसने पूछा कि क्या छुपाया है, मैंने रख दी निकाल कर दुनिया। क्या कहने, उसने पूछा कि क्या छुपाया है, मैंने रख दी निकाल कर दुनिया। और एक मुद्दत से मैंने रखी है, एक मुद्दत से मैंने रखी है, एक पिंजरे में पाल कर दुनिया। एक मुद्दत से मैंने रखी है, एक पिंजरे में पाल कर दुनिया। और कितना सताएगी मुझको, और कितना सताएगी मुझको, कुछ तो मेरा ख्याल कर दुनिया। एक मुद्दत से मैंने रखी है, एक पिंजरे में पाल कर दुनिया। उसने पूछा कि क्या छुपाया है, मैंने रख दी निकाल कर दुनिया। आ गए होश अब ठिकाने पर, और रखो संभाल कर दुनिया। क्या कहने, बहुत शुक्रिया। क्या कहने, बहुत खूबसूरत कलाम जी। एक कथा और आपको सुनाता हूँ, अभी हाल ही में हुआ तो मैंने कहा कि आप खूबसूरत समातों की नजर कर दूं कि ऐसे मुंह मोड़ कर नहीं जाता, ऐसे मुंह मोड़ कर नहीं जाता,
दिल मेरा तोड़ कर नहीं जाता, ऐसे मुंह मोड़ कर नहीं जाता, दिल मेरा तोड़ कर नहीं जाता, मेरी आंखों में झांक लेता अगर, मेरी आंखों में झांक लेता अगर, फिर मुझे छोड़ कर नहीं जाता, ऐसे मुंह मोड़ कर नहीं जाता, दिल मेरा तोड़ कर नहीं जाता, मेरी आंखों में झांक लेता अगर, फिर मुझे छोड़ कर नहीं जाता। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम बज़्म शायरी में हमारे साथ आज मौजूद थे यासिर सईद सिद्दीकी साहब। एक खूबसूरत शाम लिए आज का वक्त यहीं पे इख्तिताम का पहुंचता है। मुझे सना गौरी को इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।